अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवीद और आप देख रहे हैं सिविल कंस्ट्रक्शन यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक कनाल सिंगल स्टोरी घर पे आपकी कितनी लागत आएगी। अगर आप एक कनाल सिंगल स्टोरी ग्रे स्ट्रक्चर बनाने जा रहे हैं तो उस पे आपकी कितनी लागत आएगी। महीना है अप्रैल का 2025 और न्यू मटेरियल के साथ आपका कितना खर्चा आएगा, कितनी लागत आएगी, कितना मटेरियल लगेगा और कितनी लेबर कॉस्ट आएगी, मुकम्मल तफसील इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। तो वीडियो को पूरा देखें ताकि आप लोगों को मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिल सके। एक कनाल सिंगल स्टोरी घर का जो कवर्ड एरिया होता है प्लस ममटी, उसका कवर्ड एरिया तकरीबन 3000 स्क्वायर फुट बन जाता है। घर शुरू करने से पहले घर का नक्शा लाजमी बनवाएं ताकि मुकम्मल पैमाइश के साथ और टेक्निकल तरीके के साथ आपका घर बन सके। तो अगर आप एक कनाल सिंगल स्टोरी घर का नक्शा बनवाते हैं तो आपका नक्शा जो है वो तकरीबन 50,000 रुपये में बनेगा। उसके बाद मरहला आता है बुनियादों की खुदाई का। नक्शा आपका बन गया है, लेआउट हो गया है, अभी नंबर आता है बुनियादों की खुदाई का। आप जब भी बुनियादों की खुदाई करवाएं तो गहराई जो है कम से कम 3 फुट रखवाएं। अगर आप 3 फुट नहीं रखवाना चाहते तो कम से कम 2.5 फुट खुदाई करवाएं। 2.5 फुट से कम नहीं होना चाहिए। अच्छा, बुनियादों की खुदाई पे आपकी जो लागत है वो 50,000 रुपये आएगी। खुदाई का जो रेट आजकल चल रहा है 15 रुपये क्यूबिक फुट चल रहा है, तो उसके मुताबिक आपकी तकरीबन 50,000 रुपये बुनियादों की खुदाई पे ख़र्चा आ जाएगा। बुनियादों की खुदाई हो गई, अब नंबर आता है टर्माइट स्प्रे का, जो आपने बुनियादों में लाजमी करवाना है ताकि आपका घर दीमक से और दूसरे कीड़े मकोड़ों से महफूज रहे। टर्माइट स्प्रे जो है आपकी एक कनाल सिंगल स्टोरी घर पे तकरीबन 15 बोतलें लगेंगी, जो आपने बुनियादों में इस्तेमाल करवानी है और फ़र्श कच्चा करने से पहले इस्तेमाल करवानी है। तो उस पर आपकी तकरीबन टोटल 15 बोतलें लगेंगी। और अगर आप अच्छी वाली बोतल इस्तेमाल करवाते हैं तो वो आपकी आएगी 2,000 रुपये की। अगर आप नॉर्मल इस्तेमाल करवाते हैं तो वो आपकी लागत कम भी आ सकती है, 1500 वाली, 1000 वाली, वो आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सी बोतल इस्तेमाल करवाते हैं। तो अगर आप 2000 वाली इस्तेमाल करवाएंगे तो उस पर आपका तकरीबन 30,000 रुपये का ख़र्चा आएगा। टर्माइट स्प्रे हो गया। उसके बाद नंबर आता है रोड़ी बज्जर डालने का, यानी बुनियादों में जो आप रोड़ी डालते हैं या बज्जर डालते हैं, बेहतर तो ये है कि आप रोड़ी बज्जर डालें, ब्रेक ब्लास्ट ना डालें। रोड़ी बज्जर ये है कि मज़बूत रहती है और नमी से भी महफूज रहती है। रोड़ी बज्जर जो है आपकी तकरीबन 900 क्यूबिक फुट लगेगी, जो आपकी बुनियादों में और फ़र्श कच्चा करने से पहले जो आप बज्जर डालते हैं वहाँ पे इस्तेमाल होगी। बज्जर का जो रेट चल रहा है 90 रुपये क्यूबिक फुट है, तो इस तरह आपकी बज्जर की लागत 81,000 रुपये आएगी। उसके बाद गस्सू जो है आपने जब आपकी चुनाई डीपीसी लेवल तक पहुंच जाए तो बुनियादों की भराई की जाती है, तो गस्सू पे जो है आपकी तकरीबन 3 लाख रुपए लगेंगे। अगर आपकी बुनियादें ज़्यादा गहरी हैं तो ये लागत ज़्यादा भी हो सकती है, अगर बुनियादें कम गहरी हैं तो ये लागत कम भी हो सकती है। उसके बाद ईंट अव्वल, एक कनाल सिंगल स्टोरी पे आपकी तकरीबन 70,000 ईंट लगेगी। ईंट का जो रेट है आजकल 17 रुपये है। तो इस तरह आपकी एक कनाल सिंगल स्टोरी पे ईंटों की लागत जो है 11,90,000 रुपये आएगी। उसके बाद नंबर आता है सीमेंट का। सीमेंट जो है आपने मेपल लीफ का या डीजी खान का अच्छे वाला सीमेंट इस्तेमाल करवाना है। अगर आप मेपल लीफ सीमेंट इस्तेमाल करवाते हैं तो उसका रेट जो है आजकल 1450 रुपये है पर बैग। तो एक कनाल सिंगल स्टोरी घर पे जो है आपकी तकरीबन 900 बैग सीमेंट लगेंगे।
تو اس طرح آپ کی سیمنٹ کی لاگت جو ہے وہ 13,05,000 روپے آئے گی۔ اس کے بعد ریت راوی۔ ریت راوی جو ہے آپ نے چنائی کے لیے، لینٹر میں اور فرش کچا کرنے کے لیے استعمال کروانی ہے۔ ریت راوی جو ہے آپ کی ایک کنال سنگل سٹوری گھر پہ تقریباً 3200 کیوبک فٹ لگ جائے گی۔ ریت راوی کا جو ریٹ ہے آج کل 45 روپے کیوبک فٹ ہے۔ تو اس طرح آپ کی ریت راوی کی لاگت 1,44,000 روپے آئے گی۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے ریت چناب کا۔ ریت چناب جو ہے وہ صرف آپ نے پلستر میں استعمال کروانی ہے تاکہ آپ کا پلستر جو ہے مضبوط اور صفائی میں آئے۔ ریت چناب جو ہوتی ہے وہ ریت راوی سے تھوڑی سی موٹی ہوتی ہے جو پلستر کے لیے بہترین ہوتی ہے۔ اچھا، ریت چناب جو ہے آپ کی تقریباً 1500 کیوبک فٹ لگ جائے گی پلستر پہ۔ ریت چناب کا جو آج کل ریٹ ہے وہ 75 روپے ہے۔ تو اس طرح آپ کی ریت چناب پہ 1,12,500 روپے کی لاگت آئے گی۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے بجری کا، جو آپ نے لینٹر میں اور فرش کچا کرنے کے لیے استعمال کروانی ہے۔ اگر آپ سرگودا کی بجری استعمال کرواتے ہیں، اور بجری جو ہے آپ نے ہمیشہ لینٹر میں 3 سوتر استعمال کروانی ہے، اس سے موٹی یا باریک بجری استعمال نہیں کروانی۔ 3 سوتر ادھی ڈاؤن جس کو کہتے ہیں، آپ نے جب بھی آرڈر کروانا ہے تو آپ نے یہ لازمی کہنا ہے کہ 3 سوتر ادھی ڈاؤن کی بجری چاہیے۔ کوشش کریں کہ بجری جو ہے وہ آپ ڈائریکٹ سرگودا سے منگوائیں تاکہ آپ کو 1 یا 2 روپے سستی ملے۔ جب بجری جو ہے وہ آپ کی لگے گی 2000 کیوبک فٹ۔ سرگودا بجری کا جو ریٹ چل رہا ہے آج کل 145 روپے کیوبک فٹ، تو اس طرح آپ کی سرگودا بجری پہ 2,90,000 روپے کی لاگت آئے گی۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے سریے کا۔ سریا آپ نے ہمیشہ 60 گریڈ اور اچھی کوالٹی کا، اچھی کمپنی کا استعمال کروانا ہے۔ 40 گریڈ کا سریا آپ نے لینٹر میں کبھی بھی استعمال نہیں کروانا۔ ایک کنال سنگل سٹوری گھر پہ آپ کا تقریباً 5 ٹن یعنی 5,000 کلو سریا لگے گا۔ سریے کا جو ریٹ ہے آج کل 253 روپے پر کے جی ہے۔ تو اس طرح آپ کا سریے پہ جو ہے 12,65,000 روپے کا خرچہ آئے گا۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے چوکاٹ کا۔ چوکاٹ جو ہے آپ نے ہمیشہ 16 گیج کی استعمال کروانی ہے، اور جب چوکاٹ لگوائیں تو اندر سے اس کو پینٹ لازمی کروائیں۔ پینٹ کر دیں یا بیچومن کر دیں، لک لگا دیں تاکہ اس کی لائف جو ہے اور زیادہ ہو سکے۔ اور 16 گیج کی استعمال کروانی ہے، 18 یا 20 گیج کی استعمال نہیں کرنی۔ اگر آپ 16 گیج کی چوکاٹ استعمال کروائیں گے تو وہ آپ کی ایک چوکاٹ جو ہے وہ 10,000 روپے کی تقریباً بنے گی، اور ایک کنال سنگل سٹوری گھر میں آپ کی تقریباً 11 چوکاٹیں لگیں گی۔ تو اس طرح آپ کی 11 چوکاٹوں کی لاگت جو ہے 1,10,000 روپے آئے گی۔ اس کے بعد گیٹ پلس سیفٹی گرل۔ گیٹ ہو گیا اور سیفٹی گرل جو آپ نے کھڑکیوں میں اور واش روم کے روشن دانوں میں آپ نے جو سیفٹی گرل لگانی ہے اس پہ آپ کا تقریباً 3,50,000 روپے کا خرچہ آئے گا۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے سیوریج پلمبر کے پائپ۔ آپ کے جتنے بھی سیوریج کے پائپ ہو گئے، گرم اور ٹھنڈے پانی کے پائپ ہو گئے، گیس کے پائپ ہو گئے، اگر آپ پاپولر کمپنی کے اچھے والے استعمال کروائیں گے تو اس پہ آپ کا تقریباً 3 لاکھ روپے کا خرچہ آئے گا صرف پائپ پہ۔ جو آپ نے انڈر گراؤنڈ پائپنگ کروانی ہے اس پہ آپ کا تقریباً 3 لاکھ روپے خرچہ آئے گا۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے بجلی کے پائپ، بورڈ اور ڈی بی وغیرہ جو آپ نے لینٹر میں، دیواروں میں، انڈر گراؤنڈ آپ کے جتنے بھی بجلی کے پائپ ڈلیں گے، ڈی بی وغیرہ لگے گی۔ اگر آپ وہ پاپولر کمپنی کے اچھے والے پائپ اور ڈی بی وغیرہ استعمال کروائیں گے تو اس پہ آپ کی تقریباً 70,000 روپے کی لاگت آئے گی۔
تو آخر میں بات کرتے ہیں لیبر ریٹ ٹھیکیدار۔ اگر آپ ٹھیکیدار سے گھر بنواتے ہیں تو وہ آپ کو کس ریٹ میں اور اس کی کتنی لاگت آئے گی، یعنی 1 کنال سنگل سٹوری گھر وہ آپ کو کتنے میں بنا کے دے گا۔ آج کل جو لیبر ریٹ چل رہا ہے وہ تقریباً 450 روپے سے لے کے 500 روپے اسکوائر فٹ کورڈ ایریا کے حساب سے چل رہا ہے۔ ہمارا جو کورڈ ایریا ہے وہ تقریباً 3000 اسکوائر فٹ بن جاتا ہے 1 کنال سنگل سٹوری گھر کا۔ اگر ٹھیکیدار آپ سے 500 روپے اسکوائر فٹ کے حساب سے پیسے لے تو 3000 اسکوائر فٹ کورڈ ایریا کے جو آپ کی لاگت بنے گی وہ تقریباً 15 لاکھ روپے بنے گی، یعنی 15 لاکھ روپے میں ٹھیکیدار آپ کو 1 کنال سنگل سٹوری گرے سٹرکچر گھر بنا کے دے گا۔ تو اب بات کرتے ہیں کہ آپ کا جو ہے یہ مکمل کتنا میٹیریل لگا، اس کی کتنی لاگت آئی۔ 1 کنال سنگل سٹوری گرے سٹرکچر کی ٹوٹل لاگت جو ہے وہ کتنی ہے۔ اگر آپ 1 کنال سنگل سٹوری گھر بنواتے ہیں تو اس پہ آپ کا تقریباً 70,97,500 روپے کی لاگت آئے گی۔ اگر آپ اپریل 2025 میں 1 کنال سنگل سٹوری گھر بنواتے ہیں تو اس پہ آپ کی 70,97,500 روپے کی لاگت آئے گی۔ تو یہ تھی دوستو ہماری 1 کنال سنگل سٹوری گرے سٹرکچر گھر کی مکمل لاگت۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور مکمل سمجھ بھی آئی ہوگی۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ کومنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔